अफगानिस्तान में तुम लोगों ने क्या किया? पहाड़ तबाह कर दिए, पठान नहीं तबाह हुआ। क्यों? ला इलाहा इल्लल्लाह। बस ये इतनी सी बात है। मैं बार बार कह रहा हूँ सारी हुकूमत को, ये ऊंचे कंधे आप छोड़ दो, ठीक है ना। आप खान की मोहब्बत को हमारे दिल से नहीं निकाल सकते। चैनल बंद कर दो, खान को बंद कर दो, जो मर्जी कर दो। तो मुझे ये मोहब्बत है ना, मोहब्बत ये खत्म नहीं होती कि दिल चीर के देख इमरान खान का नाम होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाक न्यूज़ 24 के साथ मैं हूं आपका मेज़बान अदनान। नाज़रीन, आज जलसा गाह में मौजूद है। यहाँ पर आवाम की बड़ी तादाद मौजूद है। आमिर पराचा भी यहाँ पर आए हुए हैं, जो कि बहुत ही एक्टिव कारकुन हैं पीटीआई के। हर जलसा, हर रैली, हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में पहुँचे होते हैं। इनसे पता करते हैं कि ये आया क्यों इस तरह करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, आपने सवाल किया है ना, वो बड़ा ही जज्बात वाला किया है, बड़ी मोहब्बत वाला किया है कि आमिर पराचा हर जलसे में जाता है, हर मीटिंग में जाता है, ठीक है ना। मैं खान का सिपाही हूँ। जहाँ मेरा खान मुझे कहता है मैं लब्बैक कहता हूँ। मेरे जितने भी दोस्त हैं ये सब मेरे भाई हैं ना, ये सब पराचे हैं, ठीक है। ये चौधरी है, कोई मलक है, ये हसन खान है, ये सब है। ये क्या है? ये अकल वाले हैं, ये शऊर वाले हैं। दूसरी बात मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि मेरे खान के साथ मोहब्बत यही है ना कि मेरे खान ने नारा लगाया है आज़ादी का कि निकलना है ग़ुलामी में से, और अल्हम्दुलिल्लाह हम ग़ुलामी में से निकलने के लिए बाहर आ गए हैं। वो हमें अब चाहिए इनकलाब। इनकलाब एक बंदे से नहीं आएगा, इनकलाब सबसे मिल के आएगा, ठीक है ना। जब सब भाई मुतहद होंगे, और हम शऊर में आ चुके हैं, मुतहद हो चुके हैं। बात रहेगी कि हमारे खान साहब की ना, तो खान साहब से ये जो मुनाफिकों का टोला है ना, जो साजिशों का टोला है, सिर्फ ये नहीं जलता, हमारे खान साहब से तो पूरी दुनिया जलती है। उसकी वजह क्या है कि ये जो मुनाफिकों का टोला है ना, वो यही चाहता है कि जो 70 सालों में हम नहीं कर सके ना, ये इमरान खान ने कर दिया, तो हमारी रोटी रोजी कैसे लगेगी? इन 70 सालों में इन्होंने एक डैम तक नहीं बनाया, ठीक है। वही 70 अयूब का अल्लाह भला करे, जिसने 6-7 डैम बना दी थी जिसका हम पानी पी रहे हैं। इन 70 सालों में इन्होंने राशन कार्ड तक नहीं दिया। इन 70 सालों में इन्होंने सेहत कार्ड तक नहीं दिया। इन 70 सालों में इन्होंने लंगर खाना नहीं दिया जो अवाम रोटी खा सके। इन 70 सालों में पनाह गाह नहीं बनी। मेरे भाई इमरान खान ने 3.5 साल में वो कुछ किया जो इन्होंने 70 और 75 साल में नहीं किए। मसला ये है कि ये गरीब का हामी है। अभी मेरे बुजुर्ग ने क्या बात की थी, इसे अपनी बीवी या बच्चों की परवाह नहीं है, ठीक है ना। इसे ना डॉलर राउंड या पाउंड की परवाह नहीं है, इससे अवाम की परवाह है, पाकिस्तानी अवाम की परवाह है कि निकल आओ गुलामी में से, ठीक है ना। ये चाहे तो बहुत कुछ कर सकता है ना। एक क्रिकेटर भी बन चुका है ये चाहे तो जमैमा के साथ वहीं रह जाता, उसे तलाक ना देता, ठीक है। पर इसने अपना सब कुछ छोड़ा, इस पाकिस्तान के लिए छोड़ा, इस अवाम के लिए छोड़ा। आज ये चैन से चैन जुड़ रही है ना। खाली पराचे की बात नहीं है, आज ये सारे, ये खान, ये मलक, ये चौधरी, ये सारे इकट्ठे हो गए। क्यों? इन्हें यह पता है कि हमारी जिंदगी जैसे गुजर गई, कम से कम अपने बच्चों के मुस्तकबिल के बारे में सोचे ना कि हमारे बच्चों का क्या बनेगा। हम तो गुलाम रह गए। ये देखिए ना, आज आप छोटे से बच्चे से पूछो ना मरियम कौन है, कहेंगे चोर है। पूछो नवाज शरीफ कौन है, कहेंगे चोर है। जरदारी कौन है, कहेंगे चोर है। बिलावल कहेंगे वो चोर है। कहेंगे खान, कहेंगे लीडर है, कहेंगे हमने खान बनना है। आज पटवारी को बोलो ना कि आपका बच्चा बनेगा, नवाज शरीफ कहेंगे नहीं। आज जैले से पूछो ना कि तुम्हारा बच्चा बनेगा, बिलावल कहेंगे नहीं। कहेंगे खान बनेगा, कहेंगे हाँ खान। अरे भाई, खान की बात यही है ना, खान का स्टाइल अलग है। खान की बात ये ना कि खान आज़ादी का नारा लगा रहा है। वो जो पटवारी है, वो जो जियाले हैं, ये जो मुनाफिकों का टोला है, वो कहता है सुपर पावर अमेरिका है। हमारा खान कहता है सुपर पावर ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह के सुपर पावर अल्लाह की ज़ात है। मेरे भाई, यही तो वजह है कि दुनिया जल रही है। दुनिया यही चाहती है कि ये गुलाम है, जो गुलाम ही रहे। इन्हें डॉलर देते जाओ, इन्हें पाउंड देते जाओ, इन्हें रियाल देते जाओ, इन्हें इमदादें देते जाओ, ये अपने पाँव पे खड़े ना हो। अब ये हुकूमत कैसी आ गई? जैसी अवाम है वैसी हुकूमत है? नहीं, पर अब नहीं, अब अवाम को अकल और शऊर आ चुका है, और इंशाअल्लाह हम अपने खान के साथ हैं और रहेंगे। अच्छा आमिर भाई, मुझे ये बताइएगा, इमरान खान की तकरीर जो है वो मीडिया पर लाइव बंदिश कर दी गई है पैमरा ने, क्या वजह है कि वो बंद कर दी गई? अरे मेरे भाई, किस को बंद करोगे? बात वही आ जाती है ना, किस को बैन करेंगे? आपको बंद करेंगे, ARY को बंद कर दिया तो क्या हो गया? आजकल मोबाइल ही सारा कुछ है ना। आजकल मोबाइल, आज लोग टीवी चैनल्स कम देखते हैं, बच्चे के पास मोबाइल है ना। तो ये आप लोग हैं, यूट्यूबर है, मैं इनको भी सलाम पेश करता हूँ। मेरे जितने भी ये दोस्त यूट्यूबर निकले ना मैदान में, ये जहाद के मैदान में निकले हैं। हमारी आवाज़ जो है ना, वो दुनिया के कोने कोने तक जा रही है। आप मेरा इंटरव्यू अभी लेंगे ना, शेयर कर लेंगे, और पूरी दुनिया में पहुँच जाएगा कि पराचे की आवाज़ आ रही है। ये क्या चीज़ है? ये हक की आवाज़ है, ये पर्चियों वाली आवाज़ नहीं है। ना मेरे खान के पास पर्ची होती है, ना मेरे पास पर्ची होती है। मेरे खान के पास भी जज्बा है और मेरे पास भी जज्बा है। ये जज्बा कहाँ से आता है? ये तहरीरों से नहीं आता, ये जज्बा आसमान से आता है। लीडर आसमान से आता है, वोटों से नहीं आता।
لیڈر ہر ماں جو ہے نا، ہر مائی کا لال بھی وہ جو ہے نا لیڈر نہیں پیدا کرتی، لیڈر نصیبوں سے پیدا ہوتا ہے، جیسے عمران خان پیدا ہوا ہے۔ ابھی میں اسی لیے بار بار اپنی عوام کو کہتا ہوں کہ خدا کے بندے آپ کو یہ لیڈر ملا ہے، یہ لیڈر ملا ہے، یہ نصیبوں سے ملا ہے، یہ اس کی آپ قدر کر لو۔ یہ لیڈر بعد میں نہیں ملے گا، بعد میں پھر وہ چور لٹیرے ہی ہیں جنہوں نے ملک کو لوٹا ہے اور وہ بھاگ گئے ہیں، جو دوائی لینے کے ابھی تک واپس نہیں آیا۔ تو بات یہی، وہ تو آ رہے ہیں، ستمبر میں آ رہے ہیں۔ ارے میرے بھائی، ابھی پٹواری یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ وطن کی خاطر آ رہا ہے، وطن کی خاطر نہیں آ رہا، اس کا پاسپورٹ ایکسپائر ہو رہا ہے، اس کا ویزا ایکسپائر ہو رہا ہے، وہ تبھی آ رہا ہے۔ اب برطانیہ بھی نکال رہی ہے، روز اس کے گھر کے سامنے چور چور کی آوازیں لگ رہی ہیں، اور میں کہہ رہا ہوں لخت دی لعنت ہے جو ڈالر پہ، ایسے پیسوں پہ جن میں عزت نہیں ہے۔ ایسے پیسوں کو کیا کرنا ہے؟ ایسے پاؤنڈ کو، ریالوں، ڈالر کو کیا کرنا ہے؟ عزت کہتا ہے پیسہ جو ہے نا، پیسہ تو کنجروں کے پاس بھی بہت ہوتا ہے۔ عزت چاہیے میرے بھائی۔ ہمارے خان نے عزت کا نعرہ لگایا ہے، ہمارے خان نے آزادی کا نعرہ لگایا ہے، اور میں بار بار آپ کے چینل کی وجہ سے یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ ہم یا ہمارا خان یا ہمارا لیڈر، ہم اداروں سے ٹکراؤ نہیں چاہتے۔ میں نے پہلے بھی کہا اور ہم بھی یہ کہہ رہے ہیں، قانون ہے، ادارے ہیں تو ہم ہیں، ٹھیک ہے؟ بارڈر پہ سپاہی کھڑے ہیں نا، اس سے لے کے سڑک پہ ایک ٹریفک اہلکار کھڑے ہیں نا، سب ہمارے سر کا تاج ہے، سب ہمارا پیار ہے، سب ہمارا غرور ہے، ٹھیک ہے نا؟ وہ ہے تو ہم ہیں۔ ہم پہلے کہہ رہے ہیں، ہم تصادم نہیں چاہتے، ہم لڑنا نہیں چاہتے، ہم اپنا حق چاہتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں فیئر الیکشن کروا دو، عدالتوں سے بھی یہی کہتے ہیں، پاک آرمی سے بھی یہی کہتے ہیں، جو بھی ہمارے سربراہ ہیں، جو ہمارے ملک کے لیڈر ہیں، کہ آپ فیئر الیکشن کروا دو یار۔ الیکشن کا کام تو الیکشن کمیشن کا ہے، آرمی کا تو نہیں ہے۔ ارے میرے بھائی، الیکشن کمیشن کو بھی ہم نے دیکھ لیا میرے بھائی، کون سے الیکشن کمیشن ہے، کون سے یہاں سارا کچھ ہے۔ میں کچھ کہنا نہیں چاہتا، یہ نہ ہو کہ میں بھی بین ہو جاؤں۔ کہنے کا مقصد یہ میرے بھائی، دیکھیں ہم یہ چاہتے ہیں نا کہ ووٹوں سے آئے، ٹھیک ہے نا؟ جو چیز بھی آتی ہے نا وہ ووٹوں سے آئے، ہمارے اوپر جو بھی آ جائے، اور فیئر الیکشن کروا دو۔ ہم کہتے ہیں کہ زور زبردستی سے کچھ بھی نہ آئے۔ آپ زبردستی کرو گے نا، آپ جتنا بھی عمران خان کے ساتھ زبردستی کرتے جاؤ گے، جتنا بھی آپ ہمیں کہتے جاؤ گے کہ خان سے ہم ان کو دور کر دیں، خان ہم سے دور نہیں ہو سکتا۔ خان ہمارے دل میں، اللہ پاک نے عمران خان کے لیے محبت ڈال دی گئی ہے، اس کو پاس ورڈ لگا دیا گیا ہے، یہ دل اب لاک ہو چکا ہے۔ اب اس میں دوبارہ نہ کوئی ڈیزل جا سکتا ہے، نہ پٹواری جا سکتا ہے، نہ جیلس آ سکتا ہے۔ اس کے اندر کوئی کچھ بھی کر لے یار، رانا ثناء اللہ ہو گیا، جو مرضی ہو گیا، آپ ڈنڈے چلا لو، آپ بم چلا لو، آپ گولیاں چلا لو، آپ جو مرضی کر لو، ہمارے دل کے اندر اللہ پاک نے خان کی محبت ڈال دی ہے۔ ہم کہتے ہیں خان ہمیں کہنا جان چاہیے، اللہ کی قسم یہ پراچا بھی جان دے دے گا۔ کس کی خاطر جان؟ کس کے لیے دے رہا ہے؟ عمران خان کے لیے۔ عمران خان جان دے رہا ہے پاکستان کے لیے۔ ہمیں عزیز ہے اپنا پاکستان، ہمیں عزیز ہے اپنا پاکستان، ہمیں اپنی آرمی، اپنی عدالتیں، اس کے بعد عمران خان۔ ہمارا خان کیا کہتا ہے؟ ہمارا خان یہ کہتا ہے کہ مجھ سے زیادہ آپ کو فوج کی ضرورت ہے، مجھ سے زیادہ آپ کو عدالتوں کی ضرورت ہے۔ ہمارا خان چاہتا نا تو لانگ مارچ کو ڈی چوک پہ لے جاتا، جہاں پہ رانا ثناء اللہ نے اپنے گنڈے کھڑے کیے ہوئے تھے، آنسو گیس چلا رہے تھے، ہوٹلوں کو آگ لگا رہے تھے کہ عمران خان قافلہ لے کے آئے گا اور ہم اس پہ بغاوت کا پرچہ کر دیں گے۔ پر ریاست دہشت گردی ہمارے خان نے نہیں کی، ہمارے خان نے عدالت کا احترام کیا اور اپنے کنٹینر کو F9 پارک میں لے گیا۔ میرا خان کبھی بھی تصادم نہیں چاہتا، قسم سے میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ ہم اپنے خان کے ساتھ کیوں ہیں؟ ہمیں روٹی کوئی خان دیتا ہے؟ ہمارے گھروں میں روٹی کوئی خان دیتا ہے؟ نہیں، اللہ پاک دیتا ہے، پر خان ہمیں شعور دیتا ہے۔ خان ہمیں یہ بتا رہا ہے کہ نکلو آزادی کی خاطر، نکلو اس غلامی میں سے۔ کب تک ہم غلام رہیں گے میرے بھائی؟ بات وہی آ گئی کہ ٹیپو سلطان نے کیا کہا تھا؟ گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے شیر کی 1 دن کی زندگی بہتر ہے۔ میں کہتا ہوں کہ جیالے اور پٹواریے اور ڈیزل کی 100 سالہ زندگی سے خان کی اور پراچے کی 1 دن کی زندگی کافی ہے۔ آپ ان کو کیا پیغام دیں گے کہ کیوں پی ٹی آئی کو سپورٹ کریں ان نوجوانوں کو؟ میں بار بار کہہ چکا ہوں نوجوانوں کو، میں اپنے دوستوں کو، بھائیوں کو یہ کہتا ہوں کہ بات ہے آزادی کی، بات ہے خود مختاری کی، بات ہے کہ تیرا میرا رشتہ کیا؟ لا الہ الا اللہ، بس ختم۔ ہم بم اور گولی سے مرنے والے نہیں ہیں میرے بھائی۔ آپ مسلمانوں کے ساتھ جتنی زیادتی کر لو، جتنا ہماری آواز کو دبا لو، ہم نہیں دبیں گے۔ فلسطین دبا، بیت المقدس آزاد نہیں ہوا، کشمیر دبا نہیں دبا، ٹھیک ہے نا؟ اسی طرح پاکستان میں بھی نہیں دبے گا۔ افغانستان میں تم لوگوں نے کیا کیا؟ پہاڑ تباہ کر دیے، پٹھان نہیں تباہ ہوا، کیوں؟ لا الہ الا اللہ،
بس یہ اتنی سی بات ہے. میں بار بار کہہ رہا ہوں ساری حکومت کو, یہ اچھت کرنے آپ چھوڑ دو, ٹھیک ہے نا. آپ خان کی محبت کو ہمارے دل سے نہیں نکال سکتے. چینل بند کر دو, خان کو بند کر دو, جو مرضی کر دو, سمجھے. یہ محبت ہے نا, محبت یہ ختم نہیں ہوتی کہ دل چیر کے دیکھ عمران خان کا نام ہوگا. ہم یہ کہہ رہے ہیں بار بار, انشاءاللہ تعالی ہم مرتے دم تک اپنے خان کے ساتھ ہیں. یہ بزرگ, یہ بچے, یہ بڑے, سب میں شعور آ چکا ہے میرے بھائی. میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ میرا خان آئے گا, 2 تائی اکثریت سے نہیں آئے گا, فل آئے گا 100%. کیوں؟ اس کے ساتھ عوام ہے اور اللہ کی یہ طاقت ہے انشاءاللہ تعالی. شکریہ.